बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर दें, सिंध हाई कोर्ट ने मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस एडमिशन टेस्ट 4 हफ्तों में दोबारा लेने का हुक्म दे दिया है। इसी की तफसीलात जानने के लिए हमने राब्ता किया जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन अनवर से। अमीन, बताइए इस समाअत का अहवाल। जी बिल्कुल, सिंध हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने आज एमडी कैट पेपर लीकेज से मुतालिक दरख्वास्तों की समाअत की है, जिसमें अदालती हुक्म पर बनाई गई कमेटी ने अपनी रिपोर्ट अदालत में पेश की है, जिसमें रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो पेपर लीक से मुतालिक मामला थे उसमें सिस्टम जो है वो कॉम्प्रोमाइज हुआ है। इसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व थे और इसमें यही इम्कान है कि ज़्यादातर इम्कान यही है कि पेपर लीक हुआ है। ताहम 4 अफराद के नाम जो है वो FIA ने PNIL में शामिल किए हैं, जबकि एक इसकी तमाम मजीद तहकीकात उन्होंने कहा है कि जारी है। FIA का कहना है ताहम अभी तक के शवाहिद से यही बात सामने आई है कि पेपर लीक हुआ है, जिसके बाद अदालत ने तमाम फरीकैन के वकला के दलाइल सुने और अदालत ने ये कहा है कि 4 हफ्तों में MD कैट का जो टेस्ट है वो दोबारा लिया जाए। और ताहम अदालत ने भी मुख्तसर फैसला सुनाया है, तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। और कमेटी ने मजीद यही कहा है कि इस पेपर के मरले में बहुत सारे लोग जो है वो इन्वॉल्व थे और ज्यादातर इम्कान यही है कि क्योंकि ज्यादातर लोग इस मामले में इन्वॉल्व थे और मजीद तहकीकात के लिए फॉरेंसिक होना है, जिसके लिए हमें मजीद वक्त दरकार है। लिहाजा कमेटी ने अपनी तहकीकात में यही कहा है कि पेपर लीक हुआ है, जिसकी बुनियाद पर अदालत ने ये फैसला किया है कि इसका टेस्ट जो है वो MD कैट का दोबारा लिया जाएगा और 4 हफ्तों में टेस्ट रिकंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया अमीन अनवर अपडेट करने के लिए। आपको बराह रास्त लिए चलें, इस वक्त मौलाना फजल रहमान मीडिया से गुफ्तगू करें। सर सुलेमान मौजम मेरा नाम है, सोल चैनल से। सर जिस तरह आपने मौलाना साहब अभी आपकी आवाज़ इतनी मौसर समझी जा रही है और आवाम की नजरें इस वक्त आपके ऊपर है कि कोई लीडर ऐसा है जो आवाम को रिलीफ दिलवा सकता है। महंगाई, IPPs, बिजली, अशिया खुर्दो नोश में पिसा हुआ जो ये तबका है वो इस वक्त आपकी तरफ देख रहा है। उसके लिए आप हुकूमत को क्या कहना चाहेंगे और क्या ऐसी तजवीज़ लाएंगे कि आवाम को इस वक्त जो पिस रही है उसको रिलीफ मिल सके? देखिए, आवाम का मसला अपनी जगह पर यकीनन है और ये तनज़्ज़ुल जो है ये मुल्क की मईशत का इन्हितात ये 2018 के बाद शुरू हो गया था और इस हद तक हमारी मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचा कि अब उसे दोबारा उठाने में भी बड़ी दिक्कत महसूस की जा रही है। अलबत्ता हम इस पोजीशन में आ गए कि शंघाई ताउन तंजीम की कॉन्फ्रेंस जो है समिट यहाँ पाकिस्तान में हुई और आपने देखा कि हम इख्तिलाफ को भी अपने हदूद तक रखते हैं। मैंने PTI से भी अपील की कि आप इन दिनों में मुजाहरे ना करें और हुकूमत से भी कहा कि बिल को आप थोड़ा इल्तिवा में डाल दें जब तक एक कॉन्फ्रेंस हो जाए। मकसद ये था मेरा कि जो लोग एतमाद बढ़ेगा और पाकिस्तान के साथ वो इक़्तिसादी मैदान में ताउन करने पर आमादा हूँ। आखिरी सवाल है जी, बस आखिरी सवाल करें। सिविलियन बालादस्ती के लिए आप डिप्लोमेट से एक बड़ा मौक़िफ़ रहा है, लेकिन इस वक्त किसी तरह से वायलेशन हो रही है, पाकिस्तानी हुकूक के खिलाफ हो रही है, तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान का इस वाले से सिविलियन बालादस्ती के वाले से क्या हम कभी उस मंजिल तक पहुँच सकेंगे जिसका आपके पाकिस्तान? देखिए, बुनियादी इंसानी हुकूक जो है वो पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 8 से वाबस्ता हैं और जब इसमें तरमीम की तजवीज़ लाई गई तो हमने मुकम्मल इनकार कर दिया और उसको पूरे एजेंडे से निकाल दिया। तो इस वक्त जो आइन के अंदर बुनियादी इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ दिया गया था वो बरकरार रह गया है और वो मुतासर नहीं हो सका। हमने जो कुछ किया है एक फरीक के तौर पर किया है। वो हुकूमत थी, हम अपोजिशन थे और मैं अपोजिशन की दूसरी पार्टियों को एतमाद के साथ साथ लेता रहा, उनकी तायद हासिल होती रही। लिहाजा अब भी हम अपोजिशन में हैं। ये सारे मुज़ाकरात हुए तब भी बतौर अपोजिशन के हमारे हुए हैं उनके साथ और आइंदा भी हम इंशाल्लाह अपोजिशन ही का किरदार। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। मौलाना फजल रहमान सरगोदा में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि मुल्की मईशत का निसार 2018 के बाद शुरू हुआ है। बुनियादी इंसानी हुकूक आर्टिकल 8 में है जिसमें तरमीम को मुस्तरद किया। कुछ खेल की बात करें तो रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान ने साजिद और नुमान की तबाहकुन बॉलिंग की बदौलत इंग्लैंड को 9 विकेटों से हरा दिया। पाकिस्तान ने 3 मैचेस की सीरीज 2-1 से अपने नाम कर ली।
پاکستان 3.5 سال بعد ہوم سیریز پر جیتنے میں کامیاب ہوا ہے۔ راولپنڈی ٹیسٹ کے تیسرے دن انگلینڈ کی ٹیم دوسری اننگز میں 112 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ پاکستان نے فتح کے لیے درکار 36 رنز کا ہدف بآسانی 1 وکٹ کے نقصان پر پورا کیا۔ پہلی اننگز میں سینچری بنانے والے سعود شکیل مین آف دا میچ اور سیریز میں 19 وکٹیں لینے والے ساجد خان مین آف دا سیریز قرار پائے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان شان مسعود کا کہنا ہے کہ وہ جیت کا کریڈٹ پاکستانیوں کو دینا چاہتے ہیں۔ دونوں ٹیسٹ میں فتح کا صحرا نئی سلیکشن کمیٹی کو بھی جاتا ہے۔ 20 وکٹیں لینے کا منصوبہ بنانا چاہ رہے تھے جو کامیاب رہا۔ پاکستان کرکٹ کو آگے لے کر جانا ہی سب کا ہدف ہونا چاہیے۔ انگلینڈ چھوٹی ٹیم نہیں ہے۔ انگلش کپتان بین سٹوکس کا کہنا تھا کہ میچ کے نتیجے سے مایوسی ہوئی۔ ساجد اور نعمان علی نے شاندار صلاحیتوں کا مظاہرہ پیش کیا۔ شان بھائی شاندار کامیابی کی بہت بہت مبارک آپ کو بھی۔ اس کا کریڈٹ کس کو دیں گے؟ وکٹ کو دیں گے، مینجمنٹ کو دیں گے، کس کو دیں گے؟ سر پاکستان کو دیں گے۔ اوبیسلی اس میں بہت زیادہ کریڈٹ نئی سلیکشن کمیٹی کو جائے گا۔ ہم سب ساتھ بیٹھے، چاہے وہ کوچنگ سٹاف تھا اور سلیکشن کمیٹی تھی، اور ہم نے ایک چیز پہ ہم نے کہا کہ بھائی ہم نے 20 آؤٹ کیسے کرنے ہیں۔ جب ہم نے اس پہ ڈیسائیڈ کیا کہ پچ اس طریقے کا بن سکتا ہے، ملتان میں ہم یوز وکٹ پہ کھیل سکتے ہیں، تو اب ہمارے نیکسٹ بیسٹ اسپنرز کون ہیں؟ تو ہم نے کوشش کی کہ ہم دو جو ہمارے ایکسپیرینس پلیئرس تھے، ساجد اور نعمان اسکواڈ کا حصہ تھے۔ بنگلہ دیش سے وہ اس لیے نہیں تھے کیونکہ ہم تھوڑا سیم فرینڈلی کنڈیشنز میں گئے تھے، تو کسی کو رکھنا اور نہ کھلانا آئی ڈونٹ تھنک وہ کوئی پروڈکٹیو چیز ہوتی ہے۔ تو وہ ہماری اسکواڈ کا حصہ تھے، اس لیے وہ واپس آئے۔ پھر ہم نے ساتھ میں کوشش کی کہ ہم زاہد کو واپس لائے۔ انگلینڈ چھوٹی ٹیم تو نہیں ہے نا، آئی تھنک تھوڑا سا یہ اپوزیشن کی طرف ڈس رسپیکٹفل ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ جدھر کھیلنا ہے آپ نے اس کنڈیشنز کے حساب سے ایڈجسٹ کرنا ہے۔ تو ہمیں اس بات کی داد دینی چاہیے اپنی ٹیم کو کہ ہمارے لیے یہ نئی چیز تھی اور ہم نے دوسری ٹیم سے بہتر رسپانس دیا۔ انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے کپتان بین سٹوکس کا کہنا تھا کہ راولپنڈی ٹیسٹ کے نتیجے سے مایوسی ہوئی۔ اس ٹیسٹ میں چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، 2 ٹیسٹ ہار گئے لیکن مستقبل میں بہتر کھیلنے کی طرف توجہ دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ پچ پر گیند سپن ہو رہی تھی، اس لیے انہوں نے بالنگ نہیں کرائی۔ بین سٹوکس کا کہنا تھا کہ ذہنی طور پر سپن پچ کے لیے تیار تھے۔ نعمان علی اور ساجد خان نے شاندار صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ اور پاکستان نے انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز 1-2 سے اپنے نام کی۔ نعمان علی اور ساجد خان نے بہترین پرفارمنس دیتے ہوئے پاکستان کی جیت میں اہم کردار ادا کیا۔ اس وقت حیدرآباد میں نعمان علی کے گھر پر ہمارے نمائندے موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ جی بالکل، 3.5 سال بعد پاکستان نے ہوم سیریز جیت لی ہے پنڈی کے گراؤنڈ کے اندر۔ 2-1 سے یہ سیریز جیتنے کے بعد پاکستان نے ایک طویل عرصے بعد ٹیسٹ سیریز کے اندر ہوم گراؤنڈ کے اوپر فتح حاصل کی ہے، اور اس فتح کے اندر اہم کردار ادا کیا ہے کہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے نعمان علی جو کہ بالر بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کے ساتھ ساجد علی۔ اس وقت ہم نعمان کے گھر موجود ہیں جہاں پر ایک خوشی کا سما ہے۔ اس وقت نعمان کے گھر پہ بھی انتہائی خوشی کا سما ہے۔ ہمارے ساتھ ان کے بھائی بھی موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں کہ کیسا محسوس کرتے ہیں اس حوالے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو اللہ پاک کا بہت شکر ادا کریں گے کہ اللہ پاک نے ایک بار پھر ہمیں یہ خوشی کا موقع دیا ہے، اور الحمدللہ، اور میں مبارکباد پیش کروں گا پوری پاکستان قوم کو کہ اتنے سخت حریف کے خلاف الحمدللہ ہم نے ہوم سیریز کافی عرصے کے بعد جیتی ہے۔ خصوصاً یہ ہمارے لیے خوشی کا موقع اس لیے زیادہ ہو جاتا ہے کہ الحمدللہ اس میں ہمارے بھائی کا بہت اہم کردار رہا۔ ہمارے بیٹے نے دوسری اننگ میں بھی الحمدللہ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ٹیم کو فتح میں مدد دی۔ ہم اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتے ہیں، اور پی سی بی نے ان کو بالر آف دی میچ کا اعزاز دیا، ان کی مہربانی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی اگر ان کو موقع ملتا رہا تو اسی طریقے سے اپنے ملک کا نام روشن کرتے رہیں گے۔ اور آپ کو خبر دیں، بھارت کو 12 سال بعد ہوم ٹیسٹ سیریز میں شکست ہو گئی ہے۔ نیوزی لینڈ دوسرے ٹیسٹ میں بھارت کو 113 رن سے ہرا کر سیریز اپنے نام کر چکا ہے۔ مچل سینٹر نے میچ میں 13 وکٹیں حاصل کیں، جبکہ نیوزی لینڈ کی کامیابی میں ان کا اہم کردار تھا۔ برطانوی ڈیپٹی ہائی کمشنر کراچی سارہ مونی کا کہنا ہے کہ کسی بھی معاشرے کے لیے خواتین کی خود مختاری بہت ضروری ہے۔ برطانیہ پاکستان کے ساتھ بطور شراکت دار خواتین کی خود مختاری کے لیے کام کرتا رہے گا۔
گورنر ہاؤس کراچی میں انٹرنیشنل سینٹر آف ایکسیلنس اور بکنگم شائر نیو یونیورسٹی کے اشتراک سے تقریب کا اہتمام کیا گیا اور تقریب میں برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر سارا مونی، بکنگم شائر نیو یونیورسٹی کے اسکول آف بزنس اینڈ لا پروفیسر سارا ولیم، سلطانہ صدیقی، مسرت مصباح، ڈاکٹر فاطمہ ڈار اور دیگر پروانی کے علاوہ مختلف شعبوں کی نمایاں خواتین نے شرکت کی۔ برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر سارا مونی نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستانی خواتین ہر شعبے میں کام کر رہی ہیں۔ تقریب میں پروفیسر سارا ولیم کی کتاب کی رونمائی بھی کی گئی۔